अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं स्टोबर गुल खान और आप देख रहे हैं खैर बात टीवी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपनी ज़िंदगी में अपने किरदार को बहुत ही अच्छे और खूब तरीके से निभा रहे होंगे। व्यूअर्स, जब रहज़न बन जाए रहबर तो फिर इंसान का रास्ता कौन सा होगा और वो कौन सी मंजिल की तरफ जाएगा, ये आज का एक बड़ा ही अहम सवाल है। हमारे वो इदारे, हमारे वो अफराद जिन्हें हम निहायत ही कदर मंजिलत की निगाह से देखते हैं और उनका बहुत ही ऊंचा मकाम समझते हैं, जब वो इस तरह के शैतानी और भयानक काम करते हैं तो यकीन कीजिए कि इंसानियत से तो इंसान का एतबार ख़त्म होता ही है। अपने इर्द गिर्द के माहौल से भी उसका एतबार ख़त्म होने लगता है और फिर वो एक ऐसी अदम तहफ़्फ़ुज़ की एक फ़िज़ा सी बन जाती है कि इंसान की रातों की नींद उचाट हो जाती है और सुकून नहीं आता और इंसान ये सोचने पर मजबूर हो जाता है कि आखिर जाए तो वो जाए कहाँ और किस पर एतबार करे और किस पर भरोसा करे। हम जिस माहौल में, हम जिस वक्त में ज़िंदा हैं, ये मैं समझती हूँ अब तक के तमाम जो हालात वाक़यात हैं उनका सबसे मुश्किल तरीन वक्त है कि इंसान को किसी पर भरोसा भी नहीं है। इर्द गिर्द खौफ और हरास के साए हैं और इसी में हमने रहना है और इसी में हमने अपने बच्चों को पालना है। उन्हीं उन्हीं सरकमस्टेंसेस में हमें अपने इसी मुआशरे में अपने बच्चों को मूव भी कराना है और उनको हमें सिखाना भी है कि इस मुआशरे में कैसे सरवाइव करना है। यकीन जानिए ये एक इतना बड़ा और हेक्टिक चैलेंज है कि बीइंग पेरेंट जो है, आपको इसका अच्छे तरीके से अंदाज़ा होगा कि अगर आप एक सेंसिटिव किस्म के पेरेंट हैं और अपने बच्चों को अपने इर्द गिर्द के हर बुरे माहौल से बचाकर जीना सिखाना चाहते हैं, तो मेरा ख्याल है कि आप एक ऐसी फुल टाइम जॉब में हैं, एक ऐसे फुल टाइम चैलेंज में हैं कि आपको खाना पीना सोना सब कुछ इसी में करना है, लेकिन साथ साथ इस चैलेंज को भी आपने पूरा करना है और इस अजीम मकसद की भी आपने जो है साथ साथ आबियारी करते हुए ज़िंदगी का पल पल गुजारना है। तो ये निहायत ही एक मुश्किल टास्क है हमारे लिए, बड़े होने के बावजूद भी। तो ये जो बच्चे हैं, ये मासूम फूल जो होते हैं, ये फरिश्ते जो हैं, इनको माहौल के मुताबिक ना बनने दिया जाए। अगर माहौल में ज़्यादातर बुराई मौजूद हो तो फिर इसका जो एक एक बिग टास्क बनता है वो हमारे लिए निहायत ही पेचीदा होता जा रहा है। आए रोज़ हम लोग जो हालात व वाक़यात देख रहे हैं और जो आए रोज़ ये वाक़यात हो रहे हैं कि जिससे पता चलता है कि मुआशरा हमारा किस समत में जा रहा है और हमारे मुआशरे में कौन कौन से अनासर जो हैं इंतहाई ताकतवर हो चुके हैं और इनसे बचाव और बहुत सीखना ज़रूरी हो गया है और इसके बारे में आगाही और अवेयरनेस का भी एक बड़ा काम बाकी है, जिसमें कि हमें अभी उस पर भी कोई नज़र नहीं आता कि कोई काम किया जा रहा हो। व्यूअर्स, हमारे मुसलमान होने की हैसियत से हम बीइंग पेरेंट अपने इस फ़र्ज़ को बखूबी जानते हैं कि हमने अपने बच्चों को दीनी और दुनियावी दोनों तरह की तालीम देनी है और किस तरह से देनी है, दैट्स अ बिग क्वेश्चन, दैट्स अ बिग टास्क। इस पर हर एक की अपनी अपनी तर्ज अमल की एक होती है, जो भी वो अपनाता है तरीके, वो उस पर समझता है कि वो सही जा रहा है। लेकिन बात यह है कि हम अपने बच्चों की दुनियावी तालीम के लिए तो उनको स्कूल में भेज देते हैं, उनके लिए वैन भी लगवा देते हैं, उनको वापस स्कूल से भी ले आते हैं, छोड़ भी आते हैं। यहाँ तक तो हमारी जिम्मेदारी पूरी तरह से हो रही होती है, ऐसे तरीके से पूरी हो रही होती है। लेकिन ये जो कुरान की तालीम है, जो दीनी तालीम है, इसके लिए हमें अपने बच्चों को मस्जिद भेजना होता है और मस्जिद जाकर वो क्या सीखें और क्या ना सीखें, ये उस माहौल पर डिपेंड करता है जो कि वहाँ मौजूद है और जिसमें हम मौजूद नहीं होते और जिसका हमें कतन कोई इल्म नहीं होता कि वहाँ पर क्या हो रहा है और किस किस्म के लोग वहाँ आते हैं और वो किस किस्म की एक्टिविटीज़ में ज़्यादा एक्टिव होते हैं, इसका हमें बिल्कुल भी पता नहीं चलता। और उसका मज़ीद ये नुकसान होता है कि हमारे बच्चों को हमने इतना ज़्यादा एतमाद नहीं दिया होता कि वो घर आकर अपने बाहर के ऐसे मसाइल हमसे डिस्कस कर सकें। एक तो उनको शर्म झिझक, दूसरा उनको खुद भी डांट टपट मार का खौफ रहता है।
تیسرے ان کو جو باہر کے ماحول کی جو دھمکیاں ہیں وہ بھی اس میں بڑی آڑے آتی ہیں کہ بچے باہر کی بات آ کر گھر میں نہیں بتاتے، اور پھر اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ معمول بنتے چلے جاتے ہیں، اور جو مکروہ کردار ہوتے ہیں وہ کبھی بے نقاب نہیں ہوتے، کبھی سامنے نہیں آتے، کیونکہ ان کا وہ جو برا عمل ہے وہ چھپا رہتا ہے اور اس کا ہمیں کوئی ثبوت نہیں ملتا۔ اپنے بچوں کو اعتماد دیجئے کہ اگر باہر ان کو کسی بھی قسم کی کوئی تکلیف کا سامنا ہے، کوئی ان کو پریشان کرتا ہے، یا چائلڈ ابیوز کے زمرے میں جو سرگرمیاں آتی ہیں ان میں اگر کوئی ان کو انوالو کرنے کی جبراً کوشش کرتا ہے، یا اس کے بارے میں ان کو کوئی ایکٹیویٹی دینے کی کوشش کرتا ہے، یا ان کو ان کے راستے سے ہٹا کر کسی برے راستے پر لگانا چاہتا ہے، تو آپ کے بچوں کو اتنا اعتماد ہونا چاہیے آپ پر کہ وہ آپ کو آ کر گھر میں یہ سب مسائل بتائیں، اور پھر آپ اس کے مطابق جو بھی بہتر سمجھتے ہیں اس کے لیے اس کا سدباب کرنے کی کوشش کریں۔ بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم دلوانا تو اتنا ہی ضروری ہے جتنا کہ دنیاوی تعلیم کے لیے ہم سرگرمی دکھاتے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ اب بچوں کو ایسے واقعات کے روشنی میں کس طرح سے اس عمل کو ممکن بنایا جائے کہ بچوں کی دینی تعلیم کا بھی خاطر خواہ اور اچھا انتظام جاری رہے۔ تو اس کے لیے میرے پاس آپ سب پیرنٹس کے لیے یہ ایک حل ہے، ایک تجویز ہے کہ اپنے بچوں کو کبھی بھی باہر دور دراز مسجدوں میں اکیلے قرآن سپارہ پڑھنے کے لیے مت بھیجیں، اور کوشش کریں کہ اپنے گلی محلے میں آپ کے کوئی جو بزرگ خواتین ان کے پاس اپنے بچوں کو آپ تعلیم کے لیے بھیجیں۔ اول تو ہر ماں کو خود بھی قرآن پاک کا پڑھا لکھا ہونا ضروری ہے۔ ناظرہ قرآن کی تعلیم ہر ماں کو خود بھی سب سے پہلے ہونی چاہیے، تاکہ اس کو اپنے بچے کو کہیں باہر بھیجنے کی ضرورت نہ پڑے، کیونکہ ہم نے تو کبھی نہیں دیکھا ہمارے گھروں سے بچے، ہم لوگوں نے اپنی نانی اماں سے قرآن پاک پڑھا، اور لڑکے بھی سب اور لڑکیاں بھی سب ہم لوگ پڑھا کرتے تھے، اور ہمارے گھر میں بھی بہت سارے محلے کے بچے آیا کرتے تھے۔ ہم کبھی بھی کسی کو الاؤ نہیں کرتے کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ باہر جا کر کسی میل ممبر سے جا کر قرآن یا سپارہ کی تعلیم لیں، کیونکہ ہمارے گھر میں الحمدللہ سبھی قرآن پاک کے پڑھے لکھے اور قرآن کا علم رکھنے والے ہیں۔ اس لیے میں خود بھی جو ہے وہ چاہتی ہوں کہ اپنے بچوں کو بھی اور جو دوسرے لوگ ہیں وہ ان کو بھی، آپ اگر خود پڑھی لکھی ہیں تو آپ ان کو بھی تعلیم دینے کے لیے، قرآن پڑھانے کے لیے اپنے گھر بے شک بلا لیں، تو اپنے بچوں کو کبھی بھی کسی دوسری جگہ بہت دور چل کر کسی میل ممبر کے پاس اول تو پڑھنے کے لیے نہ بھیجیں، اور دوسرا یہ تلاش کریں کہ آپ کی گلی محلے میں بزرگ کوئی بھی خاتون ہو تو اس کے پاس آپ اپنے بچوں کو بالکل بلا خوف و خطر خود بھی چھوڑ کے آ سکتی ہیں، اور خود بھی بچے جا سکتے ہیں وہاں پر پڑھ سکتے ہیں۔ تو اجتناب کیجئے جتنا ہو سکے ایسے شیطانی درندوں کے پاس اپنے بچوں کو بھیجنے سے، جو کہ آپ کے بچوں کو دینی تعلیم تو ایک طرف وہ ان کو بہت سارے مسائل میں مبتلا کر دیں گے، اور ساتھ ساتھ ایک نفسیاتی طور پر مریض بھی بنا دیں گے۔ ظاہر سی بات ہے، جب بچے اس طرح کے اساتذہ ہوں گے جو شیطانی صفت رکھتے ہوں گے اور جو درندے کا ایک کردار نبھا رہے ہوں گے، تو بچوں کا تعلیم سے، قرآن سے، اساتذہ سے، سبھی سے بھروسہ اٹھ جائے گا، اور ظاہر سی بات ہے کہ یہ سب ہونے کے بعد ایک بچہ جو ہے وہ نفسیاتی مریض ہی بن کر معاشرے میں ابھرے گا، لیکن اس کا کوئی اس تعلیم سے کوئی دور دور کا کہیں بھی لینا دینا نہیں ہوگا۔ تو ایسے بچوں کو، اپنے بچوں کو آپ سب سے زیادہ عزیز رکھتے ہیں تو ان کے لیے تھوڑا سا ایفرٹ کیجئے، اپنے گلی محلے میں وزٹ کیجئے، جو بھی پڑھی لکھی بزرگ خواتین ہوں یا تو ان کو اپنے گھر پر قرآن ٹیچر رکھ لیں، یا پھر اگر آپ نہیں افورڈ کر سکتے تو پھر آپ ان کے گھروں میں اپنے بچوں کو لے کر جائیں، تاکہ آپ کے بچوں کو ایک خاتون تعلیم دے تو یہ اس سے زیادہ بہتر کوئی اچھی بات نہیں ہوگی۔ یہاں پر رہ جاتا ہے یہ کہ لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ ان کے بچے حافظ قرآن بنے، تو حافظ قرآن کے لیے پھر وہ کسی نہ کسی قاری کو ڈھونڈتے ہیں، کسی نہ کسی مولوی کے پاس بچے کو بھیجتے ہیں،
تو براہ مہربانی آپ اپنے بچے کو قرآن ناظرہ کی بھی اگر تعلیم دلوا دیتے ہیں تو وہ ایک بے عمل حافظ بننے سے کہیں زیادہ بہتر ہے کہ آپ اپنے یہ تو بالکل انصاف نہ ہوگا نا کہ آپ نے جب آپ کا وقت تھا تو ایک بار آپ نے قرآن پاک کو پڑھا تک نہیں، اور اب آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے حافظ بنے۔ اگر وہ ناظرہ قرآن کو ایک بار ختم کر لیتے ہیں اور باقی اپنی زندگی، عملی زندگی میں جو ہے قرآن پر عمل کرتے ہوئے زندگی گزارتے ہیں، تو اس سے بہتر کیا ہو سکتا ہے؟ اپنے آپ کو بھی اور اپنے بچوں کو بھی غیر ضروری ریاکاری اور غیر ضروری خواہشات کے بوجھ کی تلے نہ دبائیں، اپنی زندگی کو بھی آسان بنائیں، اپنے بچوں کی زندگی کو بھی آسان بنائیں۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔